اور کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما تو انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے گل چاہیں تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہیں تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی شان ہے ان کے غلاموں کی تو سردار کا عالم کیا ہوگا اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہ اللہ آخری بات میں کیا رونق دنیا دیکھوں اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ تو بس کہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس کہی دھن ہے میرے مولا میری آنکھیں مجھے بس کہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں اب تو بس کہی دھن ہے
چلنے دونے ہیں. ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں, ہوگا وہیں ٹھکانا سرکار کی گلی میں. دل میں نبی کی یادیں, لب پر نبی کی نعتیں, جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں. دل میں نبی کی نعتیں, لب پر نبی کی نعتیں, جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں. سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی, جس دن ہوئے روانہ, جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں. اب تو بس کہیں دھن ہے کہ میں